अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाबनामा के खुसूसी प्रोग्राम ख्वाबों की ताबीर के साथ मैं हूँ मोहम्मद वसीम अकरमुल कादरी। हमारे एक दोस्त फरमाते हैं कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि एक नाराज़ औरत है, वो ख्वाब में उससे मिलने के लिए गए हैं और वो उससे खुशी से मिली है। मतलब ये ख्वाब इस बात की दलील है कि आप रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करेंगे और बीमारों की इयादत करेंगे और जो आपसे नाराज़ हैं आप उनको मनाने की कोशिश करेंगे और सिला रहमी करेंगे। हमारे एक बेटे हैं, उन्होंने व्हाट्सएप पर सवाल पूछा है कि उनके दो रिश्तेदार हैं, इन्होंने देखा कि वो मोटरसाइकिल चला रहे हैं और अचानक मोटरसाइकिल जो है वो फ़ज़ा में उड़ी है और ऊपर बिजली की तारें उनके साथ लगी हैं और वो रिश्तेदार इनके गायब हो गए हैं। मतलब ये इस बात की अलामत है कि आपके उन रिश्तेदारों को कुछ मुश्किलात दरपेश होंगी और कुछ रब ताला की तरफ से मसाइल उनको दरपेश होंगे। आपको सदका खैरात करना चाहिए और उन रिश्तेदारों को भी अल्लाह से इस हवाले से मदद तलब करनी चाहिए। हमारे एक और दोस्त हैं, उन्होंने सवाल किया है कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि वो सोए हुए हैं और एक कुत्ता बार बार उनके पाँव में आता है और भौंकता है। मतलब ये इस बात की दलील है कि आपका कोई दुश्मन है और वो आपके बहुत करीब है, आपको उस दुश्मन से बचना चाहिए। और उसका भयानक चेहरा जो है वो आपको भी दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन वो आपको नुकसान पहुंचाना चाह रहा है। आप उसके नुकसान से बचें। वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा माँ सिवाय अपनी ज़बान के। वो सिर्फ ज़बान से भौंक कर ही आपको नुकसान पहुँचाएगा, जिस तरह कुत्ता जो है वो भौंकता है। हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा है कि मेरा दोस्त जो है उसका विसाल हो गया है। मोहतरम, आपका वो दोस्त जिसको आपने फ़ौत होता हुआ देखा है, इंशाल्लाह उसकी उम्र के अंदर बरकतें होंगी इंशाल्लाह। जी, हमारे एक दोस्त हैं, वो फरमाते हैं कि उन्होंने ख्वाब के अंदर देखा है, उनकी रिश्तेदार कोई बेटी हैं छोटी, उन्होंने ख्वाब देखा है कि उनकी खाला ने एक शमा जलाई है और वो बुझ गई है और इस बेटी ने 2 शमें जलाई हैं और उस तीसरी शमा को भी जला दिया है। इस बात की अलामत है कि ये बेटी इंशाल्लाह सालिहा होगी और घर को आबाद करेगी, घर के मसाइल को अपना मसला समझेगी और रिश्तेदारों को जोड़ने की इंशाल्लाह कोशिश करेगी। घर की आबादकारी के हवाले से ये अपने बड़े बूढ़ों का इंशाल्लाह साथ देगी और घर के अंदर 3 इंशाल्लाह चिराग होंगे। इससे मुराद 3 बेटे हो सकते हैं, इससे मुराद 3 बेटियां हो सकती हैं जो घर के मामलात ज़िंदगी को इस बेटी के साथ मिलकर बआसन तरीके से चलाने की कोशिश करेंगे। रिज़्क़ में फरावानियाँ नसीब होंगी और इल्म की शमा इंशाल्लाह घर के अंदर जलेगी। शमा से मुराद उमूमन उलमा इल्म लेते हैं कि 3 अहले इल्म इस ख़ानदान के अंदर पैदा होंगे। जी, व्हाट्सएप पर सवाल पूछा गया है कि एक खातून है, वो कहती हैं, एक लंबा ख्वाब उन्होंने बयान किया है, तो वो कहती हैं कि उन्होंने ख्वाब के अंदर ये भी देखा कि वो बग़ैर कपड़ों के ख़ुद को देखती हैं और ख़ुद को छुपाना चाहते हैं। उनके रिश्तेदार एक हैं जिनसे वो ख़ुद को छुपा रहे हैं। मोहतरमा, आपका ये ख्वाब इस बात की अलामत है कि आप को पर्दे का खुसूसी एहतमाम करना चाहिए और दूसरों के हुकूक़ के हवाले से आपको जो है वो रायत रखनी चाहिए। खुसूसन अपने शोहर के हुकूक़ के हवाले से आपको मोहतात होना चाहिए, क्योंकि कुरान करीम में शोहर को बीवी का और बीवी को शोहर का लिबास करार दिया गया है। और अपने लिबास को गंदा देखना या अपने आप को बेलिबास देखना ये इस बात की अलामत है कि दोनों मियाँ बीवी या दोनों में से एक जो है वो एक दूसरे के हुकूक़ के हवाले से नाइंसाफ़ी कर रहा है। तो इस हवाले से आप मोहतात हो जाइए और शोहर के हुकूक़ की तरफ तवज्जो दीजिए, उसके हुकूक़ को पमाल ना कीजिए। हमारे एक दोस्त हैं, वो फरमाते हैं कि उन्होंने ख्वाब के अंदर देखा है कि वो किसी घर में गए हैं, बल्कि अपने घर में आए हैं और अपने घर से वो अपनी फूफो के यहाँ गए और वहाँ पर उन्होंने देखा कि बहुत ज़्यादा रश है। फिर वो वापस आ गए और अपनी वालदा को उन्होंने देखा कि वो घर के अंदर कच्चा घर है और उसको पानी लगा रही हैं और लकड़ी का कुछ सामान था। तो इन्होंने अर्ज़ किया कि अम्मा जान, ये वापस नहीं भेजा, ये लकड़ी का सामान, इसका किराया बताया गया कि 2000 था, इसलिए वापस नहीं भेजा जा सका। मतलब ये इस बात की अलामत है कि आप मामलात ज़िंदगी के अंदर सुस्ती का मुजाहरा करेंगे
اور کچھ رقم جو آپ نے دینی ہے وہ آپ نہیں دے پائیں گے سستی کاہلی کی وجہ سے، حالانکہ وہ معمولی سے رقم ہوگی. تو قرض کی رقم کی طرف خصوصی طور پر توجہ کریں. قرض لینے دینے کے معاملے میں محتاط رہیں. جس کا قرض دینا ہے وقت پر دیں، اور جس کو قرض دیا ہوا ہے رقم لینی ہے وہ اس سے تقاضا کریں، وگرنہ آپ کی رقم آپ کو واپس نہیں ملے گی. ہمارے ایک دوست ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے خواب کے اندر دیکھا ہے کہ ان کے سامنے جو ہے وہ رزلٹ استاد نے تیار کی ہے، اور ان کو لکھ دیا ہے کہ آپ ناکام ہیں، اور ساتھ یہ بھی لکھا ہے کہ آپ کی لکھائی صاف نہیں ہے. اسی طرح وہ فرماتے ہیں کہ امتحان جو ہے وہ ہمارا آن لائن ہوا ہے، تو یہ خواب جو ہے وہ کس چیز کی دلیل ہے. پھر خواب میں وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ استاد نے رزلٹ تیار ہی نہیں کیا، تو یہ خواب جو ہے وہ آپ کا ناقابل تعبیر خواب ہے، کیونکہ آج کل امتحانات ہوئے ہیں اور آپ نے بھی امتحانات دیے ہیں، تو اس لیے یہ لا شعور سے آپ کو یہ چیز دکھائی دی ہے. انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیابی دے گا. دل چھوٹا کرنے والی کوئی بات نہیں ہے. استاد آپ سے کسی قسم کی کوئی دشمنی نہیں نکالے گا، یا استاد نے جو نمبر آپ کو دینے ہوتے ہیں اس حوالے سے انشاءاللہ وہ کنجوسی نہیں کرے گا. آپ اللہ سے دعا اور استعانت کیجئے، آپ کی انشاءاللہ خیر ہوگی اور آپ کو پریشانی کا سامنا انشاءاللہ نہیں کرنا پڑے گا. یہ ایک لا شعور سے چیز آپ کو دکھی ہے، اس کو ہم خیال کہیں گے، یہ خواب نہیں ہے. اور اگر اس کو درست مان بھی لیا جائے تو پھر بھی یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی معمولی سی امتحان کے اندر کوئی غلطی نمایاں ہوگی، اور آپ کو ناکامی کا انشاءاللہ سامنا نہیں کرنا پڑے گا. ہمارے ایک دوست بڑے دل عزیز اردو کے مشہور پروفیسر حفیظ اللہ جتوئی صاحب نے خواب کے متعلق پوچھا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی آدمی نے فجر کی اذان سے پہلے یہ خواب دیکھا کہ وہ ایک خوبصورت گھوڑے پر سوار ہے اور بہت خوش ہے، اور اس پہ سواری کر کے بہت فرحاں اور شاداں ہے، اسی دوران وہ دیکھتا ہے کہ کچھ دن بعد وہ گھوڑا جو ہے وہ بے قابو ہو جاتا ہے اور سواری نہیں کرنے دیتا. پھر یہ بہرحال اس گھوڑے کو قابو میں لے آتے ہیں اور اس پہ دوبارہ سواری کر لیتے ہیں، اسے منا لیتے ہیں، وہ مان جاتا ہے. اور بعد میں ان کو افسوس ہوتا ہے کہ کاش میں اس گھوڑے پر سواری نہ ہی کرتا اور اسی صورتحال میں اس کو رہنے دیتا. تو محترم المقام، جس شخص نے یہ خواب دیکھا ہے، یہ خواب اس بات کی علامت ہے کہ اس کے اسباب معیشت جو ہیں وہ اس کے لیے کچھ عرصہ بہت بہترین رہتے ہیں، اور اس کو معاملات زندگی میں مسائل جو معیشت ہیں وہ پیش نہیں آتے. اور کچھ عرصہ ایسا ہوتا ہے کہ معاشی اسباب جو ہیں وہ بالکل کٹ کے رہ جاتے ہیں، اور اس کے لیے مسائل کا وہ چیزیں سبب بنتی ہیں. اور یہ خواب اس بات کی علامت بھی ہے کہ کچھ عرصہ گھر والوں کے ساتھ، اہلیہ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہوتے ہیں. سواری جو ہے وہ عموماً معبرین اس کو تشبیہ دیتے ہیں اہلیہ اور بیوی کے ساتھ. تو اہلیہ کے ساتھ کچھ عرصہ تو تعلقات بڑے خوشگوار رہتے ہیں اور بندہ خوش رہتا ہے، اور کچھ عرصے بعد معاملات اس طرح کے ہوتے ہیں کہ اہلیہ جو ہے اس کی طبیعت اور اس کے معاملات کچھ بگڑ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ شخص جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے اور منانے کی بارہا کوشش کرتا ہے، یا اس کو منانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور بالآخر پھر معاملات زندگی جو ہیں وہ اپنی روٹین پر آ جاتے ہیں اور آپس میں صلح ہو جاتی ہے. لیکن اس شخص کے دل کے اندر قلق جو ہے وہ رہتی ہے، اور کچھ داغ اس نے اپنے دل کے اندر بنا لیا ہوا ہے، اس لیے خواب کے اندر یہی صورتحال اس کو دکھائی دے رہی ہے. تو خوبصورت گھوڑے پر سوار ہونا، تنگ و مند گھوڑے پر سوار ہونا، خوبصورت ترین گھوڑے پر سوار ہونا، بہترین گھوڑے پر سوار ہونا، یہ بہترین اسباب معیشت اور بہترین اہلیہ کی علامت اور دلیل ہے. اور خوش و خرم ہونا یہ فرحاں و شاداں ہونے کی علامت ہے. پھر کچھ عرصہ بعد وہ گھوڑا ناراض ہو جائے، اسباب معیشت کی تنگی اور اس کے ساتھ ساتھ اہلیہ کی ناراضگی کی یہ علامت ہے. پھر منا لینا اسباب معیشت کے فراہم ہونے اور اہلیہ کے ساتھ صلح ہو جانے کی علامت ہے. لیکن اس شخص کا دل جو ہے وہ بہت چھوٹا ہے اور دل کے اندر گنجائش نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دل کے اندر لے لیتا ہے اور اس کو بارہا مرتبہ سوچتا رہتا ہے اور ان کو بنیاد بنا کر باقی نئے فیصلے کرتا ہے. اس شخص کو اس صورتحال سے باز آنا چاہیے اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دل کے اندر رکھ کر مزید
مستقبل کے حوالے سے منصوبے تیار نہیں کرنے چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے دل کو پاک صاف رکھے، آئینے کی طرح رکھے۔ یہ خواب رب تعالیٰ کی طرف سے اسے دکھایا گیا ہے تو گویا کہ اس کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ کچھ عرصہ مسائل اور مشکلات جو پیش آتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، لیکن اس کے اثرات تم اپنے دل میں کیوں رکھتے ہو اور مزید ان مشکلات کو مصائب کا سبب کیوں بناتی ہیں؟ وہ گزرے ہوئے دنوں کو جو کہ برے ہیں ان کو یاد کر کے اپنے مستقبل کو کیوں خراب کرتے ہو؟ تو یہ خواب جو ہے وہ اس چیز کی علامت ہے کہ اپنی حالت کو اور خصوصاً دل کے احوال کو بدلنا چاہیے۔ یہ چیز روحانیت اور یہ چیز دینداری کے معاملات میں مسائل کا سبب بنتی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔